اور VIPs کی ہے. معذرت چاہتا ہوں میں آپ لوگوں سے. اور نکال دو بولے. پینے کیا ایک 10 بار نکال دو. نکال کے بھی دے دے سکتے ہیں اپن. جگہ ہے تو لگا دیں. وہ انکل بولے میں اس دن سے خواہش کرتا ہوں کہ وہ اپنے اسکول کے اسٹوڈنٹ کو بلائیں اور میرا سے اس کا آغاز الرحمن الرحیم ام حسبتم ان تدخلوا الجنة ولم الله الذين جاهدوا منكم كنتم تنظرون وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين وكأي من نبي
فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين صدق الله العظيم. कार्रवाई को आगे बढ़ाते हुए हमारे आज के चीफ गेस्ट जनाब आमिर अली खान साहब न्यूज़ एडिटर सियासत से ख्वाहिश करता हूँ कि वो स्टेज पर तशरीफ लाएं और साथ ही साथ भी ख्वाहिश करता हूँ कि वो भी स्टेज पर तशरीफ लाएं. प्रोफेसर अहमदुल्ला खान साहब ये भी ख्वाहिश करता हूँ कि स्टेज पर तशरीफ लाएं. जनरल सेक्रेटरी कौमी खलीलुर रहमान साहब और प्रेसिडेंट मुनक्किद किया जा रहा है इन बबरी आप लेट जहीरुद्दीन अली खान मैनेजिंग एडिटर से हाजिर फकीर साहब की ख्वाहिश करता हूँ कि वसी आज का एक प्रोग्राम का मकसद जैसा कि 100 स्कूल्स को हमने इसमें पार्टिसिपेट किया है. 100 स्कूल के उर्दू टीचर्स और 100 बेस्ट उर्दू स्टूडेंट्स इंग्लिश मीडियम और उर्दू मीडियम के भी. कुछ डिस्ट्रिक्ट से भी इसमें स्टूडेंट्स आए हैं लेकिन ज़्यादा जो है सिटी के. मैं तमाम हज़रात का वेलकम करता हूँ आज के इस प्रोग्राम में. और सबसे पहले मैं हमारे जनरल सेक्रेटरी कौमी जनाब खलीलुर रहमान साहब से ख्वाहिश करता हूँ कि वो वेलकम एड्रेस करें. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का शुक्र है कि आज हम उर्दू ज़बान की अहमियत और अफादियत का इस पुरनौरत महफिल का इनेकाद अमल में ला रहे हैं, जिसमें काबिल क़दर अज़ीमुल मर्तबत शख्सियत मेरी मुराद जनाब ज़हीर अली खान साहब मरहूम साबिक़ा मैनेजिंग एडिटर रोज़नामा सियासत और मोहम्मद शाकिर साहब साबिक़ा वाइस प्रेसिडेंट कॉन्फेडरेशन ऑफ माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन और डायरेक्टर बोस्टन हाई स्कूल, जिनकी खिदमत मोहताज तारुफ नहीं है, उन्हें खराज अक़ीदत पेश करते हुए उनकी याद में उर्दू सहाफ़ियों, उर्दू टीचर्स, उर्दू तलबा को उनकी आला कारकर्दगी की बिना पर बेस्ट उर्दू अवार्ड दिए जा रहे हैं. मैं खलीलुर रहमान जनरल सेक्रेटरी कॉन्फेडरेशन ऑफ द माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन कौमी की जानिब से आप तमाम का खैर मकदम करता हूँ. ख़ास तौर पर जनाब आमिर अली खान साहब न्यूज़ एडिटर सियासत चीफ गेस्ट ऑफ द टुडेज फंक्शन, जनाब इससे हुदा साहब रिटायर्ड डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस आंध्र प्रदेश, प्रोफेसर आमिरुल्लाह खान साहब डायरेक्टर सेंटर फॉर डेवलपमेंट पॉलिसी एंड प्रैक्टिसेस के साथ मैं तमाम ऑफिस बेयरर्स कौमी, एग्जीक्यूटिव मेंबर्स, correspondent of the different schools, staff members, जनरल साहब, असातिज़ा और अजीज बच्चों, मैं आप तमाम का इस्तकबाल करता हूँ. दिल की गहराइयों से इस बज़्म में आपका इस्तकबाल करता हूँ.
انتہائی حیرت کن بات یہ ہے کہ حیدرآباد کے 90% اسکولوں میں زبان اول فرسٹ لینگویج کے طور پر ہندی پڑھائی جا رہی ہے۔ صرف 10% اسکول ایسے ہیں جہاں پر اردو پڑھانے کا نظم ہے۔ انہی 10% اسکولوں کی محنت اور مشقت سے پڑھانے اور پڑھنے والے اساتذہ اور طلباء اور اردو اخبارات کے لیے راز سے صحافت کا کام انجام دینے کا صحافیوں کا بذریعہ آن لائن انتخاب کیا گیا ہے۔ محترم سامعین اکرام، اردو ہماری مادری زبان ہے۔ گنگا جمنی تہذیب بنائے رکھنے اس کی پہچان ہے۔ وہ کسی فرقے کی زبان ہے نہ کسی حکومت کی طرف سے زیر پرستی چلائی ہوئی زبان ہے، بلکہ یہ تو لوگوں کی زبان ہے، آپس میں میل جول کا پھل ہے۔ یہ فقیروں اور سنتوں کی زبان ہے جنہوں نے اپنے پیغام کو لوگوں تک پہنچانے کے لیے اردو زبان کا سہارا لیا۔ یہ پریم کی زبان ہے، یہ ہندوستان کی شان ہے، مادر مہربان ہے جسے ہر کوئی بولتا اور سمجھتا ہے، جس کو بلا تفریق مذہب و ملت ہندو مسلم سکھ عیسائی کے ادب و ادیب و شعراء نے بام عروج تک پہنچایا، جس کے گیت آج اب بھی لوگوں کو بھاتے ہیں، جس کو ہندی کی بہن بھی کہا جاتا ہے، جس میں ہماری مذہبی کتاب کا ایک بڑا سرمایہ موجود ہے، جس کو کبھی حکومتی سطح پر میر عثمان علی خان صاحب ناظم ہفتوں کی سرپرستی حاصل کی، جس کی ترقی و تجریج کے لیے عثمانیہ یونیورسٹی کا قیام عمل میں آیا تھا اور جسے نظام ہفتوں نے دفتری زبان بنایا تھا۔ محترم سامعین کرام، لیکن زمانے کی ہوا الٹی چلنے لگی ہے۔ لوگ ہر چیز میں اب نفع و نقصان دیکھ رہے ہیں۔ لوگوں کے دل و دماغ تجارتی کمرشل ہو گئے ہیں۔ لوگ اپنی تہذیب کو بھولنے لگے ہیں۔ غیروں کا یہ حال ہے کہ اردو کو مسلمانوں کی زبان سمجھ رہے ہیں، اسے پردیسی زبان سمجھ رہے ہیں، اس سے بغض و تعصب رکھنے لگے ہیں۔ اس جیسی بہت سی چیزیں جو اردو کو نقصان پہنچا رہی ہیں، جس کی وجہ سے ہماری مذہبی، تہذیبی، تمدنی نقصان ہو رہا ہے، ہماری پہچان ختم ہو رہی ہے، ہمارے مذہبی سرمایہ ختم ہو رہا ہے۔ سامعین اکرام، اس لیے ہمیں پہلے سے زیادہ اردو زبان کو فروغ دینے کی ضرورت ہے، جس کے لیے ہمیں ہمارے چھوٹے بچوں کو زبان اردو سے جوڑنا پڑے گا۔ ان کے لیے اسکولوں میں اردو زبان کا انتخاب کرنا پڑے گا۔ انہیں روزنامہ سیاست کی جانب سے ہونے والے امتحانات اردو دانی، اردو زبان دانی، اردو ماہر کے علاوہ ادارے ادبیات کے اردو سے ہونے والے امتحانات، اردو عالم اور اردو فاضل کے امتحانات دلانے ہوں گے، اور خود بھی اردو اخبارات کا مطالعہ کریں اور اچھی کتابیں ہمیشہ مطالعے میں رکھیں۔ اس سے اردو کا چلن عام ہوگا، ورنہ یہ زبان صرف بول چال کی زبان بن کے رہ جائے گی یا صرف عربی مدارس تک محدود ہو کر رہ جائے گی۔ ان اشعار کے ساتھ میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ وہ کرے بات تو ہر لفظ سے خوشبو آئے، ایسی بولی وہی بولے جسے اردو آئے۔ شہد و شکر سے میٹھی اردو زبان ہماری ہوتی ہے، جس کو بولی میٹھی زبان ہماری۔ خدا حافظ، جزاک اللہ خیر۔ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو سب سے زیادہ مہربان اور نہایت رحم کرنے والا، جس نے انسان کو اعلیٰ ترین مخلوق بنایا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام۔ اسٹیج پر تشریف فرما مہمانان خصوصی جناب عامر اللہ خان صاحب، نیوز ایڈیٹر سیاست، اور دیگر مہمان جناب اس سے ہدا صاحب، ریٹائرڈ ڈائریکٹر جنرل آف پولیس آندھرا پردیش، پروفیسر عامر اللہ خان صاحب، ڈائریکٹر سینٹر فار ڈیولپمنٹ پالیسی اینڈ پریکٹس، انشاءاللہ جناب اظہر علی خان صاحب ہمارے ساتھ انشاءاللہ جڑ جائیں گے، اور کنوینر محمد منظور احمد صاحب، معزز ساتھیوں اور ہال میں تشریف فرما علم و ادب کی مایہ ناز شخصیتوں کی خدمت میں میرا سلام عرض ہے۔ یہ بات میرے لیے باعث فخر ہے کہ میں آپ کے روبرو کانفیڈریشن آف مائنورٹی انسٹیٹیوشنز کے صدر کی حیثیت سے حاضر ہو رہا ہوں۔ آج ہم اردو صحافت کی خدمت کرنے والے مایہ ناز صحافیوں
तदरीसी शोबे से वाबस्ता माहिर असातिज़ा और तालीम में नुमायाँ कारकर्दगी पेश करने वाले तलबा का जश्न मनाने के लिए जमा हुए हैं। जैसा कि हम जानते हैं, उर्दू ज़बान एक भरपूर तारीख़ रखती है और हिंदुस्तान की मुख्तलिफ़ ज़बानों में ये एक हीरे के मानंद जगमगा रही है। ये ज़ुबान तमाम सरहदों को जोड़ती है और आपस में प्यार और मोहब्बत से एक दूसरे को बांधे रखती है। उर्दू ज़बान को गंगा जमनी तहज़ीब की अलामत समझा जाता है। आज हम बेस्ट उर्दू जर्नलिस्ट, बेस्ट उर्दू टीचर्स और बेस्ट उर्दू स्टूडेंट्स का अवार्ड पेश करते हुए उर्दू ज़बान और अदब के फ़रोग़ के लिए कोशिश करने वाली शख्सियात की खिदमत का इतराफ़ कर रहे हैं। ये अवार्ड्स मरहूम जनाब ज़हीरुद्दीन अली खान साहब की याद में दिए जा रहे हैं। आलमी तनाज़ुर में उर्दू ज़बान एक मुनफरिद मकाम रखती है जो मुख्तलिफ़ सकाफ़तों के दरमियान एक पुल का काम करती है। ये सिर्फ एक ज़ुबान नहीं बल्कि ये हमारे मुश्तरका विरसे का सबूत और सकाफ़ती फ़ख्र का बास है। ताहम आज हमको उर्दू ज़बान को जदीद दुनिया में अपनी अहमियत बरकरार रखने के लिए दरपेश चैलेंजों को तस्लीम करना पड़ रहा है और ये ज़ुबान आज भी अपनी अहमियत को मनवा रही है। इसी ज़ुबान से मोहब्बत और लगाव के सबब आज हम सब यहाँ जमा हुए हैं और हम सब को उर्दू के मुस्तक़बिल में माहिरीन तालीम के किरदार पर भी गौर करना चाहिए। माशरे में एक उस्ताद का काफ़ी अहम रोल होता है। एक उस्ताद ही मुल्क के मुस्तक़बिल को संवारता है। इसलिए उर्दू के मुअज़्ज़िज़ असातिज़ा से मेरी दरख्वास्त है कि वो सिर्फ एक इंस्ट्रक्टर न बने बल्कि एक माहिर उस्ताद बने, जिद्दत पसंदी को अपनाएं और तलबा को तख्लीक़ी सलाहियतों की तरफ रग़बत दिलाएं और ज़ुबान और उर्दू ज़बान के लिए एक ऐसा जज्बा पैदा करें जो निसाबी कुतुब से बालातर हो। एक उस्ताद का तालिब इल्म पर जो असर पड़ता है वो ज़ुबान के तय इसकी मोहब्बत को मज़ीद बढ़ा सकता है। जैसा कि हम जानते हैं कि उर्दू रियासत तेलंगाना की दूसरी सरकारी ज़ुबान है, लेकिन अफसोस इसके बावजूद कई मकामात पर इस चीज़ पर अमल आवरी नहीं हो रही है। कई मौक़ों पर निजी और सरकारी इदारे भी उर्दू ज़बान से लापरवाही बरतते हैं। इस पर हमारी जिम्मेदारी है कि हम फौरी इन्हें इस लापरवाही से आगाह करवाएं। मेरी हुकूमत तेलंगाना से गुजारिश है कि वो उर्दू की तारीख़ी हैसियत को एक सकाफ़ती ख़जाने के तौर पर तस्लीम करे और इसे तमाम स्कूलों में पहले ज़ुबान के तौर पर जो मादरी ज़ुबान उर्दू उनके लिए लाजमी बनाए, खा वो सरकारी हो या निजी हो या मिशनरी स्कूल्स हों। साथ ही साथ मैं ये तजवीज़ पेश करता हूँ कि उर्दू असातिज़ा के तक़र्रुर को यकीनी बनाए ताकि इस लिसानी विरसे के रखवाले हर तालीमी इदारे में मौजूद हों। तमाम सरकारी महकमों के ज़िम्मेदारों से गुजारिश है कि वो अपने ऐलानात को तेलुगु, अंग्रेज़ी के साथ साथ उर्दू ज़बान में भी शाये करवाएँ। सरकारी इदारों के बोर्ड्स पर उर्दू को भी लाजमी बनाएँ। अपने नाम की तख्तियों और हर जगह जहाँ तेलुगु और अंग्रेज़ी का इस्तेमाल होता हो वहाँ उर्दू को भी इसका हक़ दें। साथ ही साथ हम अपने तौर पर इनफरादी कोशिश करें, अपने घर, ऑफिस, दुकानात और उर्दू ज़बान ज़रूर तहरीक करवाएं। ये बात याद रखें, जो कौम अपनी ज़ुबान का तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकती इसकी तारीख़ी और सकाफ़ती हैसियत ख़त्म हो जाती है। आज हमारे मेहमान सहाफ़ी, असातिज़ा और तलबा हैं जिनकी उर्दू से मोहब्बत और लगन और सकाफ़त से वाबस्तगी काबिल सताइश है और आप तमाम का काम माशरे में अहम किरदार अदा कर रहा है। सारी दुनिया में अपनी समाजी खिदमात के ज़रिए पहचान बनाने वाली शख्सियत का नाम जनाब ज़हीरुद्दीन अली खान साहब मरहूम था। आपके नाम से आज हम यहाँ सहाफ़त, असातिज़ा, तलबा के ज़ुमरे में अवार्ड पेश कर रहे हैं। रोज़नामा सियासत के मैनेजिंग एडिटर की हैसियत से जनाब ज़हीरुद्दीन अली खान साहब हमेशा फलाह व बहबूद के काम के लिए पेश रहे थे। वो हमेशा मिल्लत की फ़िक्र में रहते थे। आप हमेशा अपनी तक़ारीर के ज़रिए नौजवानों की हौसला अफजाई करते रहे
اور انہوں نے آگے بڑھنے کی تلقین کرتے رہے. اکثر وہ اپنی تقاریر میں ملت کے نوجوانوں کے مستقبل کو لے کر جذباتی ہو جاتے تھے. انہوں نے ساری دنیا میں اردو اخبار سیاست کو اس بلندی پر پہنچا دیا جہاں کوئی نہیں پہنچ سکتا. وہ انقلابی شخصیت کے مالک تھے. میں اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے اور جنت میں اعلیٰ مقام عطا کرے. میں تمام آفس بیررز اور ایگزیکٹو کمیٹی ممبرز اور خاص طور پر جنرل سیکریٹری خلیل الرحمان صاحب اور ہمارے کنوینر صاحب منظور احمد صاحب اور احمد ادریس شریف صاحب جو کنوینر ہیں ہینڈ رائٹنگ اور پینٹنگ کمپٹیشن کے. اور یہ ایک طرفہ اگر دیکھا گیا تو ہینڈ رائٹنگ اور پینٹنگ کمپٹیشن انہی کا ایک سجیشن تھا, انہی کا ایک برین چائلڈ ہے. بہت یہ لوگ جو ہے ان کی وجہ سے الحمدللہ ہم آج کا جلسہ ہم کر سکیں. ایگزیکٹو ممبران کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے اس تقریب کے انعقاد کے لیے دن رات ان تک کوشش کی اور اس تقریب کو کامیاب بنایا. اردو زبان و ادب کے فروغ کے لیے آپ کی لگن اور محنت ہماری کانفیڈریشن کے لیے ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے. آخر میں میری ہال میں تشریف فرما تمام حضرات سے گزارش ہے کہ وہ آج اردو کا جشن مناتے ہوئے اردو کی وراثت کے تحفظ کے لیے بھی عہد کریں اور ایک ایسی دنیا کے لیے کام کرے جہاں اردو زبان پر پروان چڑھے اور آپس میں اتحاد اور تنوع کا جذبہ فروغ پائے اور یہ میٹھی محبت کی زبان ایک دوسرے کو جوڑنے کا کام کرے. شکریہ. میڈیم اسکول ہیں جہاں پر اردو کو زیادہ اہمیت نہیں دی جاتی بلکہ ہندو کو فروغ دیا جاتا ہے. تو ہمارا یہ پروگرام بھی ہے کہ جہاں پر ہندی ٹیچر ہے اور اردو ٹیچر نہ ہو تو اس کو قومی کی طرف سے ہم ایک اردو ٹیچر بھیجانے کا بھی ہم لوگ پروگرام رکھے. میں خاص طور پر اس بات کی طرف توجہ دلاؤں گا کہ اس سلسلے میں ہمیں پروگرام بنایا ہے, انشاءاللہ ان تک پہنچائیں گے. پھر اس کے بعد میں خلیل الرحمان صاحب کے اسکول نیو ماڈل کے ان اسٹوڈنٹ سے خواہش کروں گا کہ وہ آ کے مختصر سا مقالہ پیش کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم سب نیو ماڈل ہائی اسکول جماعت تہم کے طالبات اردو زبان کی اہمیت پر چند اشعار مضمون پیش کرنا چاہتے ہیں. سب زبانوں کی جان ہے اردو, کتنی پیاری زبان ہے اردو. سارے الفاظ قیمتی گوہر, جوہری کی دکان ہے اردو. یہ تراشے ہوئے حسین جملے جیسے بحروں کی کان ہے اردو. ایک ایک لفظ مثل شیر و شکر, کتنی میٹھی زبان ہے اردو. واللہ کیا زباں ہے اردو زباں ہماری, فطرت کی ترجمہ ہے اردو زباں ہماری. ہندو بھی بولتے ہیں مسلم بھی بولتے ہیں, دو جسم ایک جان ہے اردو زباں ہماری. فضا کیسی بھی ہو وہ رنگ اپنا گھول لیتا ہے, سلیقے سے زمانے میں جو اردو بول لیتا ہے. بات کرنے کا حسین طور طریقہ سیکھا, بات کرنے کا حسین طور طریقہ سیکھا. ہم نے اردو کے بہانے سلیقہ سیکھا, اور سلیقے سے ہواؤں میں جو خوشبو گھول سکتے ہیں, اور سلیقے سے ہواؤں میں جو خوشبو گھول سکتے ہیں. ابھی کچھ لوگ باقی ہے جو اردو بول سکتے ہیں. اردو زبان کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ یہ اردو زبان جو قوموں کے درمیان رابطے کا ذریعہ بنے, اور یہی اردو زبان میں وہ میٹھاس ہے کہ لوگ جب اردو بولتے ہیں تو لوگوں کے دلوں میں گھر کر لیتے ہیں. اردو وہ زبان ہے جس کے بولنے سے ہمیں فخر محسوس کرنا چاہیے, مگر یہ بحیثیت نوجوان آج اردو بولنے میں ہچکچاتے ہیں. وہ ٹوٹی پھوٹی انگریزی بولتے ہیں مگر اردو زبان اپنی مادری زبان بولنے میں ہچکچاتے ہیں.